شاہین شاہ آفرید نے صحیح کہا تھا کہ کرکٹ آپ کو زیادہ رلاتی ہے، ہساتی کم ہے۔ آج نسیم شاہ کے اس آنسوؤں کا جواب ہے کسی کے پاس، کیونکہ نسیم شاہ نے پہلے کیا شاندار بولنگ، اس کے بعد نسیم شاہ نے بیٹنگ میں بھی بہادری کا مظاہرہ کیا، ہمارے ان بیٹس مینوں نے کیوں نہیں کیا؟ آج واقعی میں بہت دکھ ہوا، ایک تو پاکستان کے ہارنے کا، اور اس کے بعد میچ ہارنے کے بعد جب نسیم شاہ کی آنکھوں سے آنسو نکلے تو ہمیں اس سے بھی زیادہ دکھ ہوا۔